ایس پی ٹریفک انارکلی سرکل لاہور میں اس وقت موسلا دھار بارش ہو رہی ہے, ہم تمام سڑکوں پہ موجود ہیں آپ کی ٹریفک کو رواں رواں رکھنے کے لیے, آپ کے لیے آسانی پیدا کرنے کے لیے میرا تمام اسٹاف کام کر رہا ہے اور ان شاء اللہ تعالیٰ کسی جگہ پہ ٹریفک کی پرابلم نہیں ہونے دیں گے. اور آپ سے ایک التماس ہے, برائے مہربانی بارش میں اگلی گاڑی سے فاصلہ رکھ کے گاڑی چلائیے, سلپنگ بہت زیادہ ہے, بائک والے خاص طور پہ احتیاط کیجیے, آپ کی جان ہمارے لیے بہت عزیز ہے اور عوام کے لیے آسانی پیدا کرنے میں ہماری مدد کریں. تھینک یو.